तमाम स्पीचेस जो हम सुनते हैं वो इमरान खान से लेके शुरू होती है और उसी पे ख़त्म होती है। इमरान खान को सुनते हैं तो उनकी जो जितनी स्पीचेस होती है वो हुकूमत के अगेंस्ट होती है, PMLN के अगेंस्ट होती है। तो ये तासुर नहीं दिया जा रहा कि ये दो पॉलिटिकल पार्टीज की ईगोज की वजह से अवाम जो है वो पिस रही है। बेटा मेरी कोई ईगो नहीं, और मैं आपको ये बहुत बार ये कह चुकी हूँ कि अगर मेरे बस में होता तो मैं कभी इमरान का नाम भी ना लेती। ये इतना, मैं क्या कहूँ कि ये इतना इस किस्म का इंसान है कि मुझे इसके खिलाफ बात करते वक्त अपने लेवल से नीचे आना पड़ता है। लेकिन जब पाकिस्तान की जो हर बीमारी है उसकी जड़ इमरान खान है। पाकिस्तान को कोई आज एक्सटर्नल थ्रेट नहीं है, पाकिस्तान को इंटरनल थ्रेट है, पाकिस्तान को इंस्टेबिलिटी का थ्रेट है। इंस्टेबिलिटी ब्रीडिंग ग्राउंड होती है हर उस प्रॉब्लम के लिए जो आज पाकिस्तान फेस कर रहा है। तो उस प्रॉब्लम के सारे ताने बाने जब इमरान से मिलते हूँ, मईशत की तबाही का वो जिम्मेदार है, IMF की डील का वो जिम्मेदार है, लाकानूनियत का वो जिम्मेदार है, तोशा खाना चोरी का वो जिम्मेदार है, फॉरेन फंडिंग पाकिस्तान में लाकर गैर कानूनी तौर पे उसको पाकिस्तान की डिस्टेबलाइजेशन के लिए खर्च करने का वो जिम्मेदार है। आज जो ये सिचुएशन है, जो एक एनाकीसी है, सिविल अनरेस्ट है, उसका जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार एक ही है, उसी का नाम लेना पड़ता है। लेकिन आई एग्री विद यू, मुझे तकलीफ होती है जब मुझे उसका नाम लेना पड़ता है। ये ईगोज की जंग नहीं है, ये सच और झूठ की जंग है। मेरा फर्ज है बतौर पाकिस्तानी, बतौर एक जमात की रुकन के, कि मैं जो सच है वो कौम को बताऊं। जी मरीम नवाज साहिबा, ये फरमाइएगा कि PTI के जिन लोगों ने पंजाब असेंबली में फ्लोर क्रॉसिंग की और मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट किया, मुस्लिम लीग नून अब आम इंतखाबात में उनको टिकट्स देगी? क्योंकि माजी में ज़िमनी इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून ये तजर्बा कर चुकी है कि उन्हीं लोगों को टिकट्स दे के वो हार चुके हैं। क्या दोबारा ये तहरीर दोबारा दोहराया जाएगा? दूसरा ये फरमाइएगा कि इतलात हैं कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान नहीं आ रहे। अगर पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब नहीं आते तो मुस्लिम लीग नून उनके बगैर इलेक्शन में जाएगी और अपना मतलूबा रिजल्ट हासिल कर सकेगी? आपकी जो दूसरे सवाल का जवाब मैं पहले दे दूं, आपकी इतला दुरुस्त नहीं है। नवाज शरीफ साहब बहुत जल्द पाकिस्तान आएंगे और अपनी इलेक्शन कैंपेन को वो इंशाअल्लाह ताला लीड करेंगे। जो पहला सवाल आपने किया वो ये है कि देखें, बात यह है कि काइंडली क्रॉस टॉक ना करें। बात यह है कि मुस्लिम लीग नून और मैं, क्योंकि मैं अब जो कैंडिडेट्स हैं उनकी शॉर्ट लिस्टिंग भी कर रही हूँ, मैं पूरे पंजाब का दौरा करके आई हूँ, सब डिविजन्स का दौरा करके आई हूँ, सवाई DG खान डिवीजन के। तो मैंने बहुत मेहनत की है इसके ऊपर। मेजॉरिटी बल्कि 95% हमारे कैंडिडेट सिर्फ वो हैं जो मुस्लिम लीग नून में कई दहाइयों से मौजूद हैं या ख़ानदानी तौर पे मुस्लिम लीग नून हैं, जिन्होंने अपना खून पसीना मुस्लिम लीग नून को दिया है। मेरी तरजीह तो वो है। लेकिन जो सीट पे हर सीट वाइज जो जब फैसले होंगे तो उसमें सिर्फ और सिर्फ मेरिट को सामने रखा जाएगा। थैंक यू। एक मिनट आप सवाल करें, माइक जिनके। ये बताइएगा कि आपने कहा कि इमरान खान ने, यानी उन्होंने, एक शख्स ने जो है वो कानून को पांव के नीचे रखा हुआ है और रियासत तमाशा देखती रही, यानी कि आप इसमें जो रियासत से शिकवा कर रही हैं, ये रियासत से मुराद क्या है? इस्टेब्लिशमेंट है? और अगर इस्टेब्लिशमेंट है तो क्या आप इस शिकवे के तहत उनको इन्वॉल्वमेंट की दावत नहीं दे? दूसरा ये कि अगर इस लॉजिक को मान लिया जाए कि PTI, आपने सारी रियासत को कैसे सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट का कह दिया? जब मैं रियासत की बात करती हूं तो मैं हुकूमतों की बात करती हूं, साथ मैं अदलिया की भी बात करती हूं, मैं सब की बात करती हूं जो स्टेक होल्डर्स है, डिसीजन मेकर्स हैं। उसमें हमारी गवर्नमेंट जो है वो सबसे बड़ी स्टेक होल्डर है। दूसरा ये कि तो रियासत सब का नाम है। जी दूसरा ये कि अच्छा, आपका उनका सवाल रह गया, सॉरी। एक मिनट जी। दूसरा मेरा यह है कि अगर इस लॉजिक को तस्लीम कर लिया जाए कि जी PTI अपनी ही जीती हुई सीटों पर जीती है ज़िमनी इंतखाबात में, अगर इस दलील को मान लिया जाए तो वो 2018 में 100 से ज़ायद सीटों पर जीती थी। तो आइंदा इलेक्शन में अगर अपनी ही सीटों पर वो दोबारा जीत जाती है तो अक्सरियत में तो फिर PTI आ जाती है। तो इस दलील को हम इसी तरह मान लें? बात यह है कि 2018 में उनको जिताया गया था, वो जीते नहीं थे। और बहुत सारी सीट्स ऐसी हैं जहां पर जोड़ तोड़ हुई, पूरी आपके सामने, पूरी दुनिया के सामने। मुस्लिम लीग नून के, आपको याद है वो जो कह रहे थे महकमा ज़राअत और
تھپڑ کا نشان بھی دکھا رہے تھے. وہ ہمارے کینڈیڈیٹ تھے, ان کو کہا گیا کہ ٹکٹ واپس کر دو, انہوں نے کہا کہ نہیں. ان کو کہا انڈیپینڈنٹ کھڑے ہو جاؤ, انہوں نے کہا نہیں. ان کو ان کے انکار پہ ان کو مارا گیا, اور وہ بیچارے ڈر گئے. تو انہوں نے نام لینے کی بجائے, جنرل فیض کا نام لینے کی بجائے, انہوں نے کہا محکمہ زراعت سے لوگ آئے تھے. انہوں نے مجھے یہ کہا, تو تب سے ان کا نام جنرل فیض کا دوسرا نام محکمہ زراعت بھی پڑ گیا تھا. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت جو جماعت کو لیڈ کر رہے تھے نواز شریف صاحب, ان کو الیکشن سے چند دن پہلے جیل میں پھینک دیا گیا. ان کی پوری جماعت کے, اور جو یہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں ثاقب نثار صاحب, جن کو آج بہت تکلیف ہوتی ہے, انہوں نے پی ٹی آئی کے لوگوں کی شیخ رشید صاحب کی کیمپین چلائی, حنیف عباسی صاحب کو آخری دن اٹھا کر میدان سے باہر کیا. سب وننگ کینڈیڈیٹس تھے, جس کو جیل ہوئی, جو نااہل ہوا, جس سے پارٹی ٹکٹ لی گئی, وہ سب پی ایم ایل این کے وننگ کینڈیڈیٹس تھے. ایک وننگ کینڈیڈیٹ کو اٹھا کے سارٹ آؤٹ کیا گیا. تو آج وہ ماشاءاللہ واپس آ گئے ہیں. یہ دیکھیں طلال چودھری آپ کے سامنے بیٹھے, ان کو ڈسکوالیفائی کیا, وننگ کینڈیڈیٹ. تو آج انشاءاللہ جب لیول پلینگ فیلڈ ہوگی تو آپ دیکھیں گے مسلم لیگ نون جیتے گی انشاءاللہ. ہمارے آئین اور قانون میں یہ بات واضح ہے کہ کوئی بھی عسکریت پسند جماعت یا دہشت گرد جماعت الیکشنز میں حصہ نہیں لے سکتی, پارلیمانی جمہوریت کا حصہ نہیں بن سکتی. بطور چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون یا سینئر وائس پریزیڈنٹ, کیا آپ پاکستان تحریک انصاف کو عسکری یا کالعدم تنظیم قرار دلوانے کے لیے الیکشن کمیشن یا متعلقہ فورم پہ رجوع کریں گی, یا صرف یہ ایک سیاسی بیانی ہوگا آپ کا؟ نہیں, میرا سیاسی بیانیہ نہیں ہے. دوسرا سوال بعد میں, میرا بالکل سیاسی بیانیہ نہیں ہے. قوم کے سامنے حقائق ہیں, اور میں سمجھتی ہوں کہ کسی کو صرف اس لیے اسکیپ نہیں دینا چاہیے کہ کسی نے سیاسی ہونے کا لبادہ اڑا ہوا ہے. ان کے نقاب ان کے منہ سے کھینچنے چاہیے, ان کے بھیانک چہرے عوام کو نظر آنے چاہیے. اور ٹھیک ہے, اگر آپ نے عسکریت پسند بن کے آنا ہے, آپ نے دہشت گرد جماعت بن کے آنا ہے, تو پھر آپ کو دہشت گرد جماعت بن کے آنا ہوگا. پھر آپ کو پولیٹیکل پارٹیز کا گاب اویلیبل نہیں ہوگا, اس کا فساد اویلیبل نہیں ہوگا, نہ ہونا چاہیے. میری صرف اتنی سی بات ہے. اچھا میڈم, اور پھر جو ٹریٹمنٹ آپ دیتے ہیں سیاسی جماعتوں کو, وہ پھر آپ کو دہشت گردوں کو وہ نہیں دینا چاہیے, پھر آپ کو تفریق کرنا پڑے گی. اچھا میڈم بتائیے گا, عورت ہو کے آپ جو ہے وہ آپ عدالتوں میں بھی جاتی رہی, آپ جیل بھی گئیں, اور عمران خان جو ہے وہ مرد ہو کے وہ صرف ابھی تک جو ہے وہ صرف عدالت میں نہیں جا رہے, گرفتاری یا جیل میں جانے کی تو بہت دور کی بات ہے. آپ اس کمپیریزن کو کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ میں اس کمپیریزن کو, جو شیر اور گیدڑ کے, ایک طرف آپ شیر رکھ لیں, ایک طرف آپ گیدڑ رکھ لیں, تو آپ دیکھ لیں. آپ نے میری بات کی, جو گرفتاری سے ڈر جائے, جو اپنے نہتے کارکنوں کو مروانے کے لیے آگے چھوڑ دے, خود باتھ روم میں چھپ جائے یا چارپائی کے نیچے چھپ جائے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو پولیٹیکل لیڈر نہیں کہتے. پولیٹیکل لیڈر تو ہنستے ہنستے پھانسی کے پھندے پہ جھول جاتے ہیں, ہنستے ہنستے شہادت قبول کر لیتے ہیں, ہنستے ہنستے ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں, ہنستے ہنستے زندانوں میں وقت گزار کے آ جاتے ہیں. یہ ہوتے ہیں پولیٹیکل لیڈرز, جو یہ نہیں کر سکتے, جن کی گرفتاری کے نام سے جان جاتی ہے, ان کی نیندیں اڑ جاتی ہیں, تو اس کو لیڈر نہیں گیدڑ کہتے ہیں. سب سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ, اس کا سب سے بڑا الزام جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور حکومتی جماعت پر یہ ہے کہ حکومتی جماعت نہیں چاہ رہی کہ الیکشن ہو. ایک طرف الیکشن ڈیٹ جو ہے وہ دے دی گئی ہے, تو کیا الیکشن ہو رہے ہیں, ہونے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, میں نے آپ کو یہ پہلے بھی بہت بار اپنی تقاریر میں یہ بتا دیا ہے کہ میں مسلم لیگ نون اگر الیکشن نہیں چاہتی تو مسلم لیگ نون کس چیز کی درخواستیں مانگ رہی ہے. مسلم لیگ نون اپنے ڈویژنز کے دورے کیوں کمپلیٹ کر چکی ہے. مسلم لیگ نون اپنے کینڈیڈیٹس کی لسٹ کیوں کمپائل کر رہی ہے. آج پارلیمنٹری بورڈز بھی اناؤنس ہو گئے. تو مسلم لیگ نون اگر الیکشن سے دوڑ رہی ہو تو مسلم لیگ نون ایک واحد جماعت ہے جس نے میدان میں اتر کر اپنی تیاری شروع کر دی ہے. مسلم لیگ نون چارپائی کے نیچے نہیں چھپی ہوئی. مسلم لیگ نون اپنے گھر سے ریاست پہ حملے نہیں کرا رہی. مسلم لیگ میدان میں الیکشن کی تیاری کر رہی ہے. اور یہ بھی میں بتا دوں, انشاءاللہ تعالی نہ صرف ہم یہ الیکشن لڑیں گے بلکہ جیتیں گے. دوبارہ دب سے کہہ رہی ہوں. بس آخری جی, پاناما کیس کی بات کی, سیسلین مافیا گاڈ فادر کہا گیا, نہیں کہنا چاہیے, عدالت کے فیصلے بولتے ہیں. جب ججز اعلیٰ عدلیہ میں سلیکشن من پسند لگائے جائیں گے تو ایسا ہی ہوگا. اب آپ کی حکومت ہے, کیا